आंखों में इंतजार की रंगीनियां लिए बैठे हैं हम अपने लब पे ये तबस्सुम सजाए सर आप आए दबे पाँव भरी महफिल में जैसे गुलशन में बहारों के कदम खिलते हैं। अकरबा परवरी जब इस मुल्क में राइज की गई उसने तो मेरिट के निज़ाम का बेड़ा गर्क करके रख दिया। आपके नज़दीक सियासत की क्या, एक सियासतदान की क्या तारीफ़ होनी चाहिए, उसकी क्या डेफिनेशन है? अगर कोई जो यंगस्टर्स हैं हमारे सियासत में दिलचस्पी रखते हैं तो अपनी शख्सियत को उनको किस सांचे में ढालना पड़ेगा? अगर मैंने कह दिए ये काम होना है और उसको तस्दीक करके दे, अगर ये नाली मुझे अपने हाथ से भी साफ़ करनी पड़ी तो मैं करूँगा। ये नाली हम बंद नहीं होने देंगे इंशाअल्लाह। खुदा का वास्ता है सिर्फ पाकिस्तान का सोचें। ये सियासी पार्टियाँ आएंगी जाएंगी। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं अटक टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान मलिक फ़हद, आपके पेशे खिदमत एक नए इंटरव्यू के साथ, कुछ नई बातों के साथ और बातों से जुड़ी कुछ नई यादों के साथ। आज हमारे साथ हैं अटक की बहुत ज़्यादा माया नाज शख्सियत और मेरी खुशनसीबी है कि आज मैं इनके पहलू में इनका इंटरव्यू कंडक्ट कर रहा हूँ। सर बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग योर प्रीशियस टाइम टू अटक टीवी। जी आज हमारे साथ हैं अटक की बहुत ही माया नाज शख्सियत सैयद यावर बुखारी साहब। सर कैसे हैं, मिजाज हैं आपके? बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुने सर थैंक यू सो मच, बहुत खुशी हो रही है आपसे मिलकर। नहीं मेरे लिए एजाज़ है कि आप इतने शौक से आए हैं तो मैं क्यों ना इंटरव्यू दूँ। थैंक यू सर। अच्छा सर मुझे ये बताइएगा आपने सियासी सफ़र का आगाज़ क्यों किया और अपने लिए सियासत को ही क्यों तरजीह दी? मैं 1997 में मैं काउंसलर इलेक्ट हुआ था शहर में बल्दिया से, और मेरा वार्ड ये पीछे ही था प्लीडर लाइन का। तो ये उस ज़माने में सबसे बड़ा वार्ड था, हम इसको बलूचिस्तान कहते थे प्यार से। टोटल 250 वोट थी और इसके अंदर जमात इस्लामी लगातार जीतती भी आ रही थी। डॉक्टर रशीद साहब होते थे, मरहूम अल्लाह उनका अगला जहान अच्छा करे, और उनको मैंने हराया था तकरीबन 46 वोट से, जबकि यहाँ पे जो मार्जिन होता था वो 3, 4, 5 वोट से ज़्यादा का नहीं होता था, क्योंकि कुल 250 वोट होती थी। तो मेरी हर इम्कान कोशिश ये थी कि क्योंकि हम उनको हमेशा सपोर्ट करते थे और उनको बड़ी रिक्वेस्ट की कि जी अगर आप खड़े होंगे बता दें, हम नहीं खड़े होते। तो उनने कहा कि ठीक है मैं खड़ा नहीं हो रहा हूँ। तो हमने जब ऐलान कर दिया तो फिर बाद में उनने जमात के कहने पे उनने भी इलेक्शन लड़ा, तो वो मैं जीता था 46 वोट से। तो उसके अंदर मेन इशू हमारा ये होता था कि जो हमारी प्लीडर लाइन की नाली थी वो अमूमन भर जाती थी और पानी बाहर आता था। तो मैंने एक ही वादा किया था कि अगर ये नाली मुझे अपने हाथ से भी साफ़ करनी पड़ी तो मैं करूँगा। ये नाली हम बंद नहीं होने देंगे इंशाअल्लाह। तो मैं ख्याल है कोई 3 या 4 दफ़ा मैं अपने जो हमारा सैनिटरी स्टाफ है इन साथ मिल के मैंने छोटे बेल्चों के साथ उसको ख़ुद अपने हाथ से भी साफ़ किया। तो वो कहते हैं ना कि काम आप करें उसमें शर्म नहीं होनी चाहिए, उसमें खिदमत हो। जो आप इलेक्शन में कह के आते हैं कोशिश करें कि उसको पूरा करें। सर आपके नज़दीक सियासत की क्या, एक सियासतदान की क्या तारीफ़ होनी चाहिए, उसकी क्या डेफिनेशन है? अगर कोई जो यंगस्टर्स हैं हमारे सियासत में दिलचस्पी रखते हैं तो अपनी शख्सियत को उनको किस सांचे में ढालना पड़ेगा? रसूल खुदा की, उससे कम नहीं। आपको रसूल खुदा का सही उम्मती बनना है। आपने जिस तरीके से उनने अपनी रियासत को चलाया है, बातें कम की हैं, अमल ज़्यादा किया है। तो आप अपनी ज़िंदगी में सबसे पहले अपने आप को सही करें, इससे पहले कि किसी और के ऊपर पत्थर मारें। आपको अपने अमल से दिखाना है कि आप इबादत के लिए और ख़िदमत के लिए आप इस फील्ड में आए हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत दफ़ा आपका दिल टूटता है जब एक काम हक़ का काम हो, नहीं हो रहा हो, वो उसमें देर आ रही हो, देर हो रही हो, उसके अंदर आपके जो वोटर्स हैं वो आके नाराज़ हो रहे होते हैं, लेकिन उनको मसाइल का नहीं पता होता है कि डिले क्यों हो रहे हैं। और उसके अंदर ये होता है कि यार मैंने कह दिए ये काम होना है और इसको तस्दीक करके दें। और आपके ऊपर प्रेशर तब आता है जब लोग ये कहते हैं कि आप जी जो चाहे कर सकते हैं, आपकी एक फ़ोन ये काम करवा देगी, लेकिन कई दफ़ा वो काम नहीं होते हैं। अभी ज़माना बहुत बदल गया। एक ज़माना था कि लोग बैठे हुए नौकरियां दे देते थे बग़ैर किसी मसले के, और उनके हाथों में क्योंकि वक्त ऐसा था कि नौकरियां वो दे सकते थे, उन्हें दी। अभी लोग इस वक्त को उस वक्त के साथ मिलाते हैं, हालांकि अगर वो लोग भी वापस आ जाए वो भी वो कुछ नहीं कर सकते जो उस वक्त में हो गया। वो एक अजीब, एक अलग ही वक्त था। लेकिन अगर हम लोग दिल बड़ा रखें, हौसले रखें और इस बात से परेशान ना हो कि कोई आके आपको बुरा भला कह रहा है, कोई आपके ऊपर किसी किस्म का इल्ज़ाम लगा रहा है, तो आपको हर चीज़ के ऊपर ये कहने की ज़रूरत नहीं है
کہ نہیں یہ بات غلط کر رہے ہیں. آپ اپنے عمل سے دکھائیں کہ وہ بات غلط کر رہے ہیں, اس کا اثر دیر پا ہوگا, اور آپ کو اپنا منہ بھی گندا کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ ہر اس بندے کے الزام کا جواب دیں کہ جس کی اپنی وقت کوئی نہ ہو. تو آپ آرام سے تسلی سے اپنا کام کریں. سیاست میں آنے سے پہلے کچھ آپ کے تصورات ہوں گے جنہیں آپ چاہتے ہوں گے کہ تصویر کی ایک حقیقی شکل دیں. کتنا مشکل ہے ان کو تصویر کی ایک حقیقی شکل دینا؟ ہمارے موجودہ حالات میں اور جو سسٹمز جتنے ہمارے تباہ ہو چکے بہت مشکل ہے, انتہائی مشکل ہے, لیکن ناممکن پھر بھی نہیں ہے, کیونکہ یہ ملک اتنا ریزیلینٹ ہے, اتنا مضبوط ہے یہ ملک کہ آج تک اس ملک کو لوٹا ہی گیا ہے. جو بھی آیا ہے, جس لیول پہ آیا اس نے اس ملک کو لوٹا ہے. اتنی لوٹ کسوٹ کے باوجود آپ کے اوپر کل جو قرضوں کا حجم ہے وہ تقریباً کوئی 100 ارب ڈالر کا ہے. پاکستان جیسے ملک کے لیے ایک بڑی چیز نہیں ہے. ہم اس کو ختم کر سکتے ہیں صرف اور صرف جہاں پہ عوام, ریاست اور حکومت ایک ہو جائے. انشاءاللہ یہ سارا ٹھیک ہے. انشاءاللہ. اور وہ کہا بھی جاتا ہے نا, جذبہ دل اگر میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے, منزل کے لیے 2 گام چلوں اور سامنے منزل آ جائے. سر مجھے یہ بتائیے گا کہ تعلیم بھی ہے, ہنر بھی ہے, لیکن ہمارے ینگسٹرز پھر بھی ایک بات کا گلہ کرتے ہیں, وہ ہے ان ایمپلائمنٹ. آپ کے نزدیک بڑی وجہ کیا ہے اس کی؟ ہنر نہ ہونا اور ایک خواب, ایک خواہش دل میں رکھنا اور وہ خواہش پوری نہ ہونا, اور وہاں پہ بے اعتمادی ہونا, اور شاید یہ سوچ لینا کہ میں راتوں رات یہ کر لوں. حالانکہ اس وقت فیصل آباد میں بہت زیادہ مزدوروں کی, ٹیکنیکل لوگوں کی ضرورت ہے, لیکن وہ اویلیبل نہیں ہے, کیونکہ ہمارے جو بے روزگار طبقہ ہے اس کے پاس شاید وہ ہنر نہیں ہے. تو ہم یہ کر رہے ہیں کہ ابھی جو منسٹری میرے پاس ہے اس کے اندر ہم لوگ ہم پائلٹ پروگرام کرنے جا رہے ہیں, جس کے ہم نے ایگریمنٹ وغیرہ سائن کر لی ہے ساری. اس کے اندر ہم 2 ادارے لاہور میں اور 1 ادارہ ہم اٹک میں ہم شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ, کیونکہ جو بھی میرے پاس یہ جو منسٹری ہے اس کے اندر جو کام ہوگا پہلے اٹک سے انشاءاللہ شروع ہوگا, اور وہ میں نے بہت واضح کر دیا. اور کیونکہ پہلے اپنے گھر کو ہم صحیح کر لیں تو اس کے بعد ہم پہلے خیش پھر درویش. تو اس کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ جو ہم کام شروع کرنے جا رہے ہیں, 1000 بچوں کو ہم ہنر سکھائیں گے, اور وہ 1000 کے 1000 کو ہم نوکریاں بھی دلوائیں گے. اور وہ بچے یہ ہوں گے کہ جو 10ویں سے کم پڑھے ہوئے ہیں, 10ویں سے 11ویں پڑھی ہے, 12ویں پڑھی ہے, گریجویٹس نہیں ہیں, اور ان کو یقین نہیں ہے کہ نوکری ان کو کوئی اچھی کہیں ملے گی. تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کو جو بے یقینی کی کیفیت ہے ہنر دے کے اس کو ختم کریں گے, ان کو میدان بھی دیں گے اور بولیں گے یہ ہنر ہے, گھوڑا ہے, ابھی دوڑاؤ, اور جہاں تک ترقی کر سکتے ہو کرو. اور ان کے اس ہنر دینے کے بعد اگر جس کو روزگار ہم نہ دلوا سکے ملک کے اندر, تو ان کو ہم ایک عدد اسکل اور سکھا کے, کوئی زبان سکھا کے انشاءاللہ ان کو ہم جاپان نکالیں گے, ان کو ہم جرمنی نکالیں گے انشاءاللہ. اور ویورز, میرا تو بالکل دل نہیں کر رہا کہ میں گفتگو اینڈ کروں, لیکن گھڑی کی سوئیاں میری جانب بار بار دیکھ رہی ہیں اور مجھے ندامت محسوس ہو رہی ہے. سر اپنے چاہنے والوں کے لیے آخری میسج کیا دیں گے؟ خدا کا واسطہ ہے, صرف پاکستان کا سوچیں. یہ سیاسی پارٹیاں آئیں گی جائیں گی, اور یہ ہر سیاسی پارٹی کا ہے. اس لیڈر کو چنیں جو اس ملک کے لیے ایک خواب رکھتا ہے, حوصلہ رکھتا ہے, ایک اس نے نیت کی ہوئی ہے. اور اس کے مقابلے میں وہ ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ یہ ملک جو ہے ہم لوٹ کے کھسوٹ کے کھا جائیں, وہ سب کچھ ان کی ذاتوں پہ قربان ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ووٹ اس کو دو, کیونکہ ووٹ آپ کا ملک کا مستقبل بدلائے گا. ہم کہتے ہیں ووٹ اس کو دو جو اس ملک کے لیے اپنا خون, اپنی جائیدادیں, اپنے ماں باپ, اپنے بچے قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. جو یہ کہیں کہ مجھے ہی سب کچھ ملے اور ہمیں ہی سب کچھ ملے, ان کو کبھی بھی ووٹ نہ دیں, کیونکہ اس ملک کے وہ وفادار کبھی بھی نہیں ہیں. وہ اپنی ذات کے, اپنی خواہشوں کے وفادار ہو سکتے ہیں, اس ملک کے کبھی بھی نہیں ہو سکتے. اور یہ ملک بہت قیمتی ہے. اس ملک کو 1940 میں جو خواب دیکھا, اس کو 7 سال کا اعظم نے اپنی زندگی دے کر اس ملک کو بنایا, اور اس کے بعد جو چند ایک مہینے یا سال چلا, اس کے بعد لوٹ کسوٹ شروع ہو گئی, اور اس کے باوجود یہ ملک 8-9% کے اوپر اس کی اکانومی بڑھ رہی تھی. اور جیسے ہی نیشنلائزیشن ہوئی, اس کے بعد یہ گرنا شروع ہوئی. اس کے بعد ایک اقربا پروری جب
اس ملک میں رائج کی گئی, اس نے تو میرٹ کے نظام کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. اور آپ جہاں پہ بھی جائیں, کسی کلرک کو ابھی بھی بٹھا لیں جو بھرتی ہوئے ہیں, ان کو بولیں انگریزی میں خط لکھ دے, اردو میں خط لکھ دے, ان کو وہ بھی نہیں لکھنا آتا ہے. تو اگر آپ کا نظام ان لوگوں نے چلانا ہے تو وہ اس کا مطلب یہ کہ سسٹم بیٹھ چکا ہے. جس ملک کے سسٹم تباہ ہو جائے, ملک کو پھر تباہی کی طرف جانے میں کوئی روک نہیں سکتا. لیکن ہم لوگ جو کام کرنے کی کوشش کریں, جو ہمیں دشواریاں پی ٹی آئی کو آ رہی ہیں, حکومت کو, اور جتنے ہم نے دعوے کیے تھے اس کے اندر ہم سست ہیں, ہم پیچھے ہیں. وہ سستی ہماری نیت میں کمی نہیں ہے, لیکن ہمارے پاس جو ٹیمز ہیں, جو ہمارے پاس اہلکار ہیں, وہ کئی دفعہ اتنے نااہل ہیں کہ ان کو کوئی بات بھی بولیں تو اس میں ان کو مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ان کو اپنی نوکریوں کا ڈر پڑ جاتا ہے کہ اگر ہم سے بہتر کوئی بندہ آ گیا تو ہمارا کیا ہوگا. تو اپنی جان کو پاکستان سے اوپر رکھنا یہ ان لوگوں کا کام ہے جن نے اس ملک کو لوٹا, چاہے اوپر کے لیول کے ہوں اور لوٹ کے بھاگے ہوں اس ملک سے, یا وہ لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اپنی کمزوریاں چھپانے کے لیے بہتر لوگوں کو سامنے نہیں آنے دے رہے ہیں. حوصلہ رکھیں, انشاءاللہ تعالیٰ یہ سب ٹھیک ہوگا. سر تھینک یو. اور آخر میں بس میں اتنا کہوں گا کہ آنکھوں میں انتظار کی رنگینیاں لیے بیٹھے ہیں ہم اپنے لب پہ یہ تبسم سجائے. سر آپ آئے دبے پاؤں بھری محفل میں جیسے گلشن میں بہاروں کے قدم کھیلتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار گیونگ یور پریشیس ٹائم. آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے انٹرویو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.